ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. تمہیں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. قرآن کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے الفاظ کو سمجھنا ہے. سنیے, دیکھیے, سوچئے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجئے اور مل کر کیجئے. خوب علم حاصل کیجئے تاکہ دل سے اللہ کی تعریف نکلے. آؤ قرآن سمجھیں ڈاکٹر عبدالعزیز عبدالرحیم کی خاص پیشکش. قرآن کریم کے تعلیمات کو بآسانی جانیے روزانہ شام 6:30 بجے اور ہر صبح 10:30 بجے مرسی ٹی وی پر.